फिर मैं सही तरीके से आपके इज्जत और एहतराम से आपको बुलाऊं, आराम से बिठाऊं, चाय की प्याली भी आपसे कब लूं। सर ये बात होती है। मीडिया वैसे आपके साथ है, ये कौम आपके साथ है, हम तो है ही आपके साथ। मुझे कल कहा गया कि वीडियो बोला, मैंने कहा यार मैं गाँव की वहाँ बातें करता हूँ, न बुलाएं। नहीं, but गाँव आइंदा वाली फिर हमने नहीं की। तो सब लोग आप इक़्तिदार में हो या ना हो, आपकी अहमियत है और आपकी कही हुई बात न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में सुनी जाती है। आपसे सवाल करने का कोई इतना ज़्यादा मकसद नहीं है, क्योंकि आप मुल्की हालात, जो मौजूदा मुल्की हालात हैं, उनसे बाखबर भी हैं, अवेयर भी हैं, और इस हवाले से आप क्या कहें? एक बार फिर आप सब दोस्तों भाइयों का शुक्रिया, और आपको मेरे भाई हल्के बहुत कई दफ़ा ख्वाहिश भी होती है और कभी जज्बा भी कुछ ज़्यादा तेज़ हो जाता है। मुल्की और गैर मुल्की हालात के हवाले से जिस तरह से एक डिगर चल पड़ी है बयान देने का या अपना मौक़िफ़ बयान करने का, मगर फिर मैंने सोचा कि कुछ अर्से खामोश रहूं तो बेहतर है। मगर आज आप सब यहाँ तशरीफ लाए हैं तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि इस वक्त इस मुल्क को इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत है। किसी मुल्क के लिए सबसे बड़ी ताकत अल्लाह ताला पे ईमान के बाद उस मुल्क के अवाम को यकजा करना और यक ज़बान करना। तो मेरा इस हुकूमत को मशवरा है और ख़ास कर इमरान खान को मशवरा है कि दाएं बाएं आपको मशवरा देने वाले जो भी कहें, जो कुछ कहें, खुदा के लिए आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, खुदा के लिए अपना गुस्सा थूकें, कौम को तकसीम न करें, कौम को यकजा करें, तमाम सियासी जमातों को यकजा करें, इसकी लीडरशिप को यकजा करें। इस मुल्क को कोई मैली आंख उठाकर नहीं देख सकता बशर्ते के ये कौम इकट्ठी हो। अगर आपका गुस्सा अब भी नहीं जा रहा तो वो गुस्सा मोदी पे निकालें। बदकिस्मती से मुझे ये नजर आता है कि मोदी पे तो आपको गुस्सा आता नहीं है और अपनी मुल्क की सियासी लीडरशिप पे गुस्सा आता है। मैं कल हैरान ही रह गया जो तकरीर उन्होंने थर के मकाम पे की थी। मैं समझता हूं कि हुकूमत, मुल्क के वजीर आजम और एक एक वजीर और एक एक हुकूमती कारकुन का तो काम ही एक नकाती होना चाहिए, कौम को यकजा करना और दुनिया को पैगाम देना कि हम एक हैं। जो कल तकरीर थर में हुई वो ये पैगाम तो नहीं दे रही थी। ये न इस मुल्क के लिए बेहतर है और न हमारी अफवाज के लिए बेहतर है, क्योंकि फौज भी आपकी महाजों पे ताकतवर अंदाज से और बहादुरी से तभी लड़ती है जब उसके साथ कौम खड़ी हो, और ये जिम्मेदारी मौजूदा हुकूमत पे है कि वो कौम को यकजा और इकट्ठी करे। पाक भारत की शिकस्त आपको खत्म होते नजर आ रही है या कम होती नजर आ रही है तजर्बे के लिहाज से? और आप जब वज़ीर दाखिला थे तो हमने देखा कि आपने भी मुंह तोड़ जवाब दिया भारत को हर महाज पे, तो अब आप क्या समझते हैं? देखिए, मैं उन चंद लोगों में हूं, मुझे नहीं पता कि वो अक्सरियत में या अक़लियत में, जो ये समझते हैं कि हिंदुस्तान से पाकिस्तान को खैर की तवक्को नहीं होनी चाहिए। जिस मुल्क का और जिसकी हुकूमत का एजेंडा एक हो कि हमने खुदा न खास्ता पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करना है, उससे किस तरह खैर की तवक्को की जा सकती है? हाँ, टेम्परेचर ऊंचे नीचे होता है। जब मोदी जैसा शख्स हुक्मरान बन जाए तो फिर टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है। कांग्रेस आती है तो टेम्परेचर थोड़े मंशूर, उनके में भी कोई फर्क नहीं आता। कश्मीर को आजादी न बीजेपी देगी न कांग्रेस देगी। पाकिस्तान से हकीकी दोस्ती, एक ऐसी दोस्ती जो बराबरी पे हो, जो एक अच्छे हमसायगी पे हो, वो न बीजेपी के मंशूर में है न कांग्रेस के मंशूर में। उसका जवाब सिर्फ एक तरीके से दिया जा सकता है कि हर वक्त अपने घोड़े तैयार रखो
اپنے آپ اس ملک کو اتنا مضبوط اور منظم کر دو کہ دشمن کو میلی آنکھ آپ کو دیکھنے کی جرت نہ ہو. تو ہمیں ہندوستان سے خیر کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، مگر اس کا مقابلہ کرنے کے لیے قوم کو مضبوط کرنا. شاہد صاحب، آپ وزیر داخلہ رہے، نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد ہوتا ہوا دکھائی بھی دیا ہے. انقلابی اقدامات، اخوانی غیر قانونی آئی ڈی کارڈ ہوں یا فیک اکاؤنٹس ہوں، سارے معاملات آپ نے کیے. ابھی یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پر اگر پہلے مکمل طور پر عمل درآمد ہو جاتا تو ہمیں یہ اب اقدامات کرنا پڑتے جو قلعدم میں تنظیموں بہت ساری باتوں پہ بڑی دل کھول کے بات کرنا چاہتا ہوں، اور میں کبھی لگی لپٹی میں نے کبھی گنجائش نہیں چھوڑی. اس پہ بھی بہت ساری بات ہو سکتی ہے، مگر اگر میں بات کروں گا تو پھر ایک پیغام جائے گا تقسیم کا قوم کے بارے میں، ہماری کمزوریوں کا. مثلا میں اس ٹائمنگ کے بارے میں مجھے شدید تفضات ہیں. ایک طرف یہ واقعہ ہوا، میری تو حکومت کو گئے تقریباً 2 سال، میں وزیر داخلہ آج سے 2 سال پہلے تھا. اس کے بعد شاہد خاقان عباسی کی حکومت بھی آئی، اس کے بعد انٹرم حکومت بھی آئی، ان کو بھی آئے 8 مہینے ہو گئے ہیں، شاید 6-7 مہینے ہو گئے. تو اگر کوئی اس قسم کے اقدامات اٹھانے تھے تو پہلے اٹھا لیتے. اب یہ جتنا مرضی قوم کے سامنے اور دنیا کے سامنے کہیں یہ بیرونی پریشر کے حوالے سے نہیں آئے، تو یہ تو ایک تاثر ہی یہ دے رہے ہیں کہ بیرونی پریشر کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور ہم اپنے ہی لوگوں کو جن کا کوئی قصور نہیں ہے ان کو مورو الزام ٹھہرا رہے ہیں، ان کو مجرم ثابت کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ اس انداز سے آپ ضرور اقدامات کریں، اچھی بات ہے، مگر جس انداز سے انہوں نے کیا ہے اس سے تو لگتا ہے کہ پاکستان میں جو بھی گروپس ہیں ان کا کشمیر میں جو کچھ یہ واقعہ ہوا ہے اس میں عمل دخل ہے. میں حیران ہوا ہوں کہ ہماری اس پہ بڑی ڈیفینسو پوسچر رہا ہے. اس اقدامات سے اس وقت تو ایسا پیغام گیا ہے کہ اس سے پہلے تمام حکومتیں، تمام ادارے ملوث تھے، اور اب ہم یہ قدم اٹھانے لگے ہیں. اچھے کام یا مثبت کام کرنے کا بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے. مثلا عمران خان کا بار بار قوم سے خطاب کر کے ہندوستان سے امن کی منتیں کرنا یہ صحیح بات نہیں ہے. ایک طرف وہ بہادری کی تلقین قوم کو کرتے ہیں، آخری بال تک لڑنے کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف منتیں کرتے ہیں. ایک طرف ٹیپو سلطان کا حوالہ دیتے ہیں، دوسری طرف یہ کہتے ہیں کہ یو ٹرن لینا، مطلب یو ٹرن کا مطلب کیا ہے؟ وہ اس قوم کے نوجوانوں اور بچوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں کہ یو ٹرن لینا ایک بڑا قابل عزت اور قابل احترام قدم ہے. یار یو ٹرن لینا مطلب یہ ہے کہ موقع پرستی اور مفاد پرستی. مجھے جہاں ایک موقع کے مناسبت سے فائدہ ہو میں یو ٹرن لے لوں. بات آپ ٹیپو سلطان کی کرتے ہیں تو بھائی ٹیپو سلطان اگر یو ٹرن لیتا تو وہ تو پھر شہید نہ ہوتا. تو یہ اپنا نیریٹو بھی عمران خان کو درست کرنا چاہیے. ضرورت سے زیادہ ٹی وی پہ آنا بھی نہیں چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے بار بار یہ تقاریر غیر ضروری تھیں، اور اس سے پیغام دنیا کو اور خاص کر ہندوستان کو یہ جا رہا تھا کہ اندر سے ہم خوف زدہ ہیں. اپنے منسٹرز کو بھی کنٹرول کریں کہ وہ سنجیدہ بیانات دیں اور ملک کی اپوزیشن کو اپنے نشانے پہ کم رکھیں، اور یہاں کے جو مسائل ہیں ان کو نشانے پہ زیادہ رکھیں. اس وقت پاکستان کے بے پناہ مسائل ہیں، بے پناہ مشکلات ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق دے اس حکومت کو، وہ جس طرح بھی آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ وہ عوام کے مسائل حل کر سکیں. بہت شکریہ. پولیٹکس کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں. نواز شریف صاحب کی بیماری کے حوالے سے خاصی باتیں ہو رہی ہیں اور انہیں کو خاصے تفاضات ہیں. اس کے اوپر کیا کامنٹ کریں گے کہ کیا ہونا چاہیے، اور ابھی جو حالات چل رہے ہیں اس دوران آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں صرف اتنا کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میاں نواز شریف کو